आप देख रहे हैं अवाम के उठाए गए सवालात, हालत आसरा पर तबसरों, तज्जियों, खबरों पर मुहित प्रोग्राम न्यूज लाइन रिदा सैफी के साथ। अस्सलाम वालेकुम। प्रोग्राम न्यूज़ लाइन के साथ मैं हूं आपकी होस्ट मुनीवा कुल बाजवा। आज प्रोग्राम में हम गुफ्तगू करेंगे कि इस्लामाबाद में काबीना इजलास हुआ जिसकी सदारत जो है वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ कर रहे थे, और उन्होंने कहा वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ने कि मशकूक खतूत के मामले पर तहकीकात कराएंगे ताकि दूध का दूध पानी का पानी हो जाए। और इसके अलावा भी उन्होंने बहुत सारी बातें की। उन्होंने ये खतूत से मुताल्लिक काफ़ी चीज़ों पर भी बात हुई और काबीना में और भी मौज़ूआत थे, लेकिन उन्होंने ये भी बताया कि वाज़ेह है कि गुज़िश्ता रोज़ लाहौर हाई कोर्ट के 4 और सुप्रीम कोर्ट के 4 जजों को धमकी आमेज़ खतूत मौसूल हुए जिनका मुकदमा दर्ज कर लिया गया है। इससे एक रोज़ कबल जो है इस्लामाबाद हाई कोर्ट के 8 जजेस को पाउडर भरे मशकूक खतूत मौसूल हुए थे, जिसमें डराने धमकाने वाले निशानात मौजूद थे, और वो हमने देखे भी, आप फुटेजेस में भी देखते रहे होंगे मुख्तलिफ चैनल्स पर भी, हमारे चैनल्स पर भी। अब उसकी तहकीकात हो रही है, फॉरेंसिक रिपोर्ट आएगी तो पता चलेगा वो जो पाउडर है वो किस किस्म का। इसी पे खैर बहरहाल हम गुफ्तगू करेंगे कि जजेस को जिस तरह के खतूत मौसूल हुए हैं। मुझे ज्वाइन किया है टेलीफोन लाइन पर आमिर जमील ने, एडवोकेट हैं सुप्रीम कोर्ट के, उनको खुशामदीद कहते हैं। अस्सलाम वालेकुम आमिर। वालेकुम सलाम। आमिर, आपके नज़र में ये वाक़या जो है वो गुजरा होगा, बल्कि बहुत ताज़ा तरीन वाक़या है। मुख्तलिफ हाई कोर्ट्स के जजेस जो हैं उनको खतूत मौसूल हो रहे हैं, धमकी आमेज़ खतूत मौसूल हो रहे हैं, जबकि अगर आपने खतूत की शायद जो है वो देखी हो कि उसके अंदर डिस्क्रिप्शन क्या लिखी है, आपकी नज़र से गुजरे ये खतूत? जी बिल्कुल उसमें मेरी नज़र से खत गुजरा है। अगर उसका पैराग्राफ 6 पढ़ें तो पैराग्राफ 6 बिल्कुल क्लियर कह रहा है कि एग्जेक्टिव जो है वो हमें थ्रेट पास की जा रही है अंडर कॉशन, हमें जो है वो एग्जेक्टिव थ्रू एजेंसीज हमें मुदाखलत कर रही है। तो उन्होंने ये 1 साल से ये खत जो है मुसलसल जजेस लिख रहे हैं। पहले उन्होंने अपने चीफ जस्टिस को लिखा था, जस्टिस आमिर फारूक साहब को लिखा था। इससे पहले उन्होंने जो पिछले सुप्रीम कोर्ट के चीफ जस्टिस से बंदयाल साहब, उनकी भी नॉलेज में लाए थे। और 1 साल से मुसलसल जब ये बहुत ज्यादा होता चला जा रहा था तो अब उन्होंने फिर डायरेक्टली खत जो है वो जुडिशियल काउंसिल को लिखा है कि जी आप इस मामले में हमारी रहनुमाई फरमाएं, हमें जो है वो इंडिपेंडेंट हम फैसले नहीं कर पा रहे। अच्छा, एक तो आमिर ये वाले खतूत हो गए ना जिनका आपने बताया, जो कि जजेस ने लिखा था। हम उन खतूत की बात करें जो जजेस को मौसूल हो रहे खतूत, धमकी आमेज खतूत जो मौसूल हो रहे हैं। जी बिल्कुल, ये भी ताज़ा इत्तला आई है कि जी लाहौर के कुछ जस्टिस हैं, उनको उनके किसी के घर पे मैं दोबारा वाज़ेह कर देती हूँ। लाहौर हाई कोर्ट के 4 जजेस हैं, सुप्रीम कोर्ट के 4 जजेस, और उससे एक रोज कबल जो है इस्लामाबाद हाई कोर्ट के 8 जजेस को ये धमकी आमेज खतूत मौसूल हुए हैं। और इन खतूत में जो है वो पाउडर एक किस्म का लगा हुआ था जिसकी अभी फॉरेंसिक रिपोर्ट आना बाकी है। कहा जा रहा है कि हो सकता है शायद एंथ्रेक्स हो वो, तो ये तो अभी फॉरेंसिक रिपोर्ट आएगी तो पता चलेगा। लेकिन आपको क्या लगता है, क्या जुडिशरी पे दबाव डालने के लिए या उसको प्रेशराइज करने के लिए इस तरह के खतूत जो है वो जजेस को भेजे जा रहे हैं? जी बिल्कुल ऐसा ही है, क्योंकि पॉलिटिकल केसेस जो पेंडिंग है उनको अपनी मर्जी से अब जज के जो अगर आप देखें शौकत अजीज सिद्दीकी का जो केस था, अगर आप उससे स्टार्ट करें तो आज तक जितने भी हैं वो शौकत अजीज सिद्दीकी के केस की रोशनी देखें तो उन्होंने भी यही चीज कही थी कि जी थ्रेट किया जा रहा है, हमें हमारे रिश्तेदारों को उठाया जा रहा है, हमारे जो है वो घरों में कैमरे नस्ब किए जा रहे हैं, हमारे क्रैकर फेंके जा रहे हैं। तो ये सारा जो है ना, अगर आप इसको पीछे अगर बैक देखें तो ये जस्टिस शौकत सिद्दीकी का जो वो वर्जन था ये वही कंटिन्यू चला आ रहा है, क्योंकि ये अभी आप लोगों के सामने आ गया, पब्लिकली आ गया, मीडिया के सामने आ गया। तो ये चीजें, वरना तो ये 2-3 सालों से ये मुसलसल एक्टिविटी चल रही थी। ये अंडर जो है अंडर कोर्ट्स में ये मामला थे जो है वो चीफ जस्टिस के आगे रखे जा रहे थे। पब्लिकली इतना लोगों को अवेयरनेस नहीं थी, क्योंकि ये अब जो 6 जजेस इस्लामाबाद हाई कोर्ट के, जब उन्होंने लेटर जो है वो पब्लिक किया, जब लेटर जुडिशियल काउंसिल को भेजा, तो फिर ये सारे मामला जो अब जो लाहौर हाई कोर्ट का जो ये 4 जजेस को जो लेटर मौसूल हो रहे हैं, ये हो रहे हैं। देखिए जो पॉलिटिकल केसेस हैं उनको वो अपनी मर्जी से उसमें फैसले चाहते हैं। उसमें जजेस के जो खतूत है अगर उनको पढ़ा तो वो कहते हैं कि जी एग्जेक्टिव है वो थ्रू एजेंसीज हमसे मुदाखलत कराती हैं, अपनी मर्जी के फैसले चाहते हैं। तो इसमें सुप्रीम कोर्ट को खुद जो है वो सुमोटो लेना चाहिए, उसको
ان کو سو موٹو لے کے فل لارجر بینچ بنانا چاہیے اور جو ہے اس مسئلے کو وہ انڈیپینڈنٹلی خود حل کرنا چاہیے، جیسا کہ ہماری صوبائی بار کاؤنسل، پاکستان بار کاؤنسل نے بھی اس چیز کو کہا ہے کہ جی فل کوڈ بنایا جائے اور اس مسئلے کو یہ خود حل کریں، نہ کہ آپ ایگزیکٹو کو ہی کہیں کہ آپ اپنی اصلاح خود کریں، تو وہ اپنا آپ کو کیسے وہ خود صحیح کر سکتے ہیں؟ اس کو سپریم کورٹ کو خود سامنے یعنی آنا عامر پڑے آپ گا۔ یہ کہنا چاہ رہے ہیں کہ پہلے جو خط عدلیہ نے لکھے کہ جی ہماری جو ہے وہ کال جو ہے وہ ٹریس ہو رہی ہیں یا ٹیپ ہو رہی ہیں یا کیمرے لگ رہے ہیں، اس کے بعد جو ہے جو کیسز چل رہے تھے ان کو دیکھتے ہوئے یہ والا جو ہے وہ ری ایکشن آیا ہے کہ اس طرح کے خطوط دھمکی والے جو دھمکی آمیز خطوط ہیں وہ ججز کو جو ہے وہ ارسال کیے جا رہے ہیں؟ بالکل ایسا ہی ہے کیونکہ اگر آپ کیونکہ پولیٹیکل کیسز کچھ ایسے سینسیٹیو میٹرز ان کے پاس پینڈنگ ہے۔ اب ایک ٹیرن کیس تھا، وہ پینڈنگ تھا، کچھ اس میں بھی رائے کچھ ڈیفرنٹ تھی، چیف جسٹس صاحب کی رائے کچھ تھی، جو باقی ججز تھے ان کی رائے کچھ تھی، اس کے بعد یہ سلسلے جو چلتے چلے جا رہے ہیں، تو وہ یہی ہے کہ وہ چاہتے ہیں کہ ججز جو ہیں وہ ہماری مرضی کے فیصلے لیں۔ تو میں نے پھر عرض کی کہ ججز کو یہ معاملات خود طے کرنے چاہیے، ان کو یہ انتظامیہ کو دوبارہ نہیں کرنا چاہیے کہ جی وہ ہمارے معاملات طے کریں، ان کو سو موٹو لینا چاہیے۔ ہمارا جو سٹانس ہے، ہمارا جو صوبائی کاؤنسل جو ہے وکلا کی اور پاکستان بار کاؤنسل ہے، ہمارا سٹانس یہی ہے کہ سپریم کورٹ اس پہ سو موٹو لے، فل لارجر بینچ بنائے اور اس مسئلے کو جو یہ دیکھیں ہم خود ججز کے پاس انصاف لینے جاتے ہیں اور ٹھیک ہے، جج بھی، اب جج جو ہے وہ خود انصاف لینے کے لیے وہ جو ہے وہ جا رہے ہیں اور چیف جسٹس کے پاس جا رہے ہیں، تو آپ یہ دیکھیں تو پھر لوگوں کا کیا مائنڈ سیٹ ہوگا، کیا کرائیٹیریا کیا رہ جائے گا انصاف کا۔ لیکن تو اس کے سپریم کورٹ لیے نے تو پرسوں اس پہ سوموٹو لے لیا نا، ایکشن تو لے لیا انہوں نے سوموٹو۔ ایکشن لے لیا ہے، مگر اس کی جو ہے نا پروسیڈنگز وہ جلد سے جلد شروع انیشیٹ ہوں اور کرنی جلد چاہیے۔ اچھا عامر میرے ساتھ جو لائن ہے۔ پہ رہیے گا، مجھے جوائن کیا ہے ارباب خضر حیات خان نے، رہنما مسلم لیگ نون سے، ان کو بھی پروگرام میں خوش آمدید کہتے ہیں۔ ارباب صاحب آپ کو میری آواز آ رہی ہے؟ جی بالکل آ رہی ہے۔ ارباب صاحب میں آپ سے یہ پوچھنا چاہوں گی کہ ہم بات کر رہے ہیں دو قسم کے خطوط کی، ایک وہ خطوط جو ججز نے لکھے اور ایک وہ خطوط جو ججز کو موصول ہو رہے ہیں دھمکی آمیز، کیا ان کے درمیان کیا لنک ہے؟ دیکھیے جہاں تک یہ ججز کے خطوط کا تعلق ہے اور پھر ججز کو جو خطوط مل رہے ہیں، تو میں سمجھ نہیں آ رہی ہے ہمیں کہ یہ ملک کس طرف جا رہا ہے۔ اس وقت تو ہمیں باہمی اتفاق سے ملک کا سوچنا چاہیے، ملک کی معاشی حالات کو سوچنا چاہیے کہ ملک کو سٹیبل کرنا چاہیے، لیکن مجھے بہت افسوس کے ساتھ کہنا پڑ رہا ہے کہ ہم پتہ نہیں کس جانب جا رہے ہیں۔ اور جہاں تک میرا نظریہ ہے تو مجھے تو ایسا لگ رہا ہے کہ اصل جو ملک کے حالات ہے اس سے توجہ ہٹانے کے لیے یہ سب کچھ کیا جا رہا ہے، کیونکہ اس وقت جو ہے تو آپ دیکھیں کہ اس وقت میں چونکہ اس وقت پشاور میں بیٹھا ہوا ہوں، یہاں پر اب بھی ایک تھریٹ الرٹ جاری ہوا ہے کہ ایک خود کچھ داخل ہوا ہے، تو میرے خیال میں ہمیں ان جو اصل ملک کے حالات ہیں تو ہمیں اس طرف دیکھنا چاہیے، نہ کہ ہم اب اس طرف دیکھیں کہ خطوط جا رہے ہیں، اس میں کسی چیز پتہ نہیں کچھ دوائیاں ملائی جا رہی ہے اور ججز خطوط لکھ رہے ہیں کہ ہم پہ دباؤ تھا۔ تو اب اگر یہ باتیں آج یہ لوگ کر رہے ہیں تو آج سے 20 سال پہلے انہیں یہ باتیں کرنی چاہیے تھی نا، کہ ہم پر دباؤ ہے، ہم جو فیصلے کر رہے ہیں، تو ان ججز نے جو فیصلے کیے ہیں اور جو سزائیں سنائی ہے، جن لوگوں کو مشکلات میں ڈالا گیا تھا، جن لوگوں کو جیلوں میں ڈالا گیا تھا، تو ان لوگوں کے ساتھ کیا ہوگا اب؟ انہیں اب انصاف کون دے گا جو ان ججز کی وجہ سے انہیں نقصان پہنچا ہے؟ تو یہ تمام ایسی باتیں ہیں کہ جو کہ اس وقت میرے خیال میں یہ ان باتوں کا وقت نہیں تھا جو کہ منظر عام پر آ رہی ہے۔ پہلے تو ہمیں سب سے پہلے اپنے ملک کا سوچنا چاہیے، کیونکہ اگر پاکستان ہوگا تو ہم ہوں گے، اگر خدا نہ خواستہ پاکستان نہیں ہوگا تو پھر ہم رہے یا نہیں، نہ اور رہے۔ وزیر اعظم نے بھی یہ کہا ہے نا کہ ہمیں اس معاملے پر سیاست نئی ذمہ داری کا مظاہرہ کرنا چاہیے، اس ایشو کو اس طریقے سے وہ نہیں پیش کرنا چاہیے کہ یہ بہت بڑی کوئی کنٹروورسی ہو رہی ہے پاکستان میں یا جوڈیشل سسٹم کو جو ہے وہ ہلانے کی کوشش کی جا رہی ہے۔ تو یہی تو میں بھی آپ کو بتا رہا ہوں نا کہ یہ وقت ان باتوں کا نہیں ہے، کیونکہ اگر ہم ان باتوں کے پیچھے پڑیں گے تو جو اصل جو ملک کے مسائل ہے تو اس سے تو بس توجہ ہٹ جائے گی۔ 5 سال ہم اسی میں گزار لیں گے کہ یہ ہوا ہے وہ ہوا ہے، جو کچھ ہوا ہے تو اس سے میرے خیال میں ہمیں اب ان باتوں کی جانب نہیں جانا چاہیے، ہمیں آگے کی طرف سوچنا چاہیے
ابھی خیبر پختونخوا کے آپ حالات دیکھیے کہ یہاں پر میں روز دیکھ رہا ہوں چیف منسٹر صاحب کہہ رہے ہیں یہاں کے کہ ہمارے ساتھ جو ہے فنڈ نہیں ہے, ہمارے ساتھ یعنی کچھ وسائل نہیں ہے, ہمیں مرکز یہ نہیں دے رہا ہے, ہمیں وہ نہیں دے رہا ہے. تو میرے خیال میں تو اس وقت تمام جتنی سیاسی جماعتیں ہیں, چاہے وہ اپوزیشن میں ہو یا حکومتی جماعتیں ہوں, تو سب کو ایک ٹیبل پہ بیٹھنا چاہیے اور ایک ایجنڈے ہمارا ہونا چاہیے کہ ہمیں اس ملک کو بچانا ہے. جیسے آپ نے کے پی کی بات کی, تو آج جب پریس کانفرنس کر رہے تھے پی ٹی آئی کے رہنما, تو اسد کیسر صاحب نے یہ بات انہوں نے بولی ہے, اسد کیسر صاحب نے, کہ ہمیں جو ہے وہ ججز کا یا جوڈیشری کا جو ہے وہ ساتھ دینا چاہیے, اور ہمارا جو بنیادی مقصد ہے وہ آئین اور قانون کی بالادستی ہے, اس کے بغیر ملک آگے نہیں بڑھ سکتا. اور جو ہمارے ججز پر ظلم ہوا, جو خط آیا, تو کیا اس ملک میں قانون موجود نہیں ہے؟ یہ تو انہوں نے ملک کو بنانا ریپبلک بنا لیا. یہ ان کے ڈٹو الفاظ تھے, اس لیے میں آپ کو یہ بتا رہی ہوں. اور اس کے بعد انہوں نے کے پی کے لیے یہ کہا کہ خیبر پختونخوا سے سنگین شکایات موصول ہو رہی ہیں, یہ ملک کے خلاف سازش ہے, اس صوبے کو نمائندگی سے محروم کیا جا رہا ہے. دیکھیے اسد کیسر صاحب کی پریس کانفرنس تو میں نے نہیں دیکھی ہے, لیکن چونکہ آپ نے بتا دیا تو آپ نے ضرور وہ دیکھی ہوگی. تو میں ادھر تو چونکہ ان کی حکومت ہے اس وقت اور یہ تیسری مرتبہ اقتدار میں آئے ہیں, تو اسد کیسر صاحب سے میں یہ پوچھنا چاہوں گا کہ آیا انہوں نے ان 15 سالوں میں اس صوبے کے لیے کیا کیا ہے؟ کیا یہاں کے جو اب میرے خیال میں اب کچھ ایسی باتیں نہیں کرنا چاہتا ہوں کہ کل مجھے بھی کنٹمپٹ آف کورٹ ہو جائے, کیونکہ اس وقت یہ جو شاور ہائی کورٹ ہے تو وہ تو ایک طرح سے ان کی سہولت کار بنی ہوئی تھی اب تک, کیونکہ آپ دیکھیں کہ وہ ڈار صاحب جو ہے ان کے, تو وہ پنجاب سے آ گئے, ان پہ 51 مقدمات ہیں اور یہاں پر 10 منٹ میں انہیں 51 مقدمات میں ضمانت بھی مل گئی. اس طرح یہاں پہ جو بھی کچھ ہوتا ہے تو یہ فوراً شاور ہائی کورٹ میں درخواست داخل کر دیتے ہیں, انہیں یہاں سے ان کو ریلیف مل جاتی ہے. تو میرے خیال میں اب عدالتوں کو بھی ان باتوں سے نکلنا پڑے گا, کیونکہ عدالتوں کو بھی ملک کا سوچنا پڑے گا. اور اگر ہم ادارے آپس میں ٹکرائیں گے یا سیاسی جماعتیں ایک دوسرے سے ٹکرائیں گے یا ہم صبح سے لے کر شام تک ایک دوسرے پر الزامات لگائیں گے, تو میرے خیال میں اس طرح تو ملک نہیں چلے گا. بالکل ٹھیک کہہ رہے ہیں خضر حیات صاحب. میں ایک کامنٹ لینا چاہوں گی عامر جمیل سے, ہمارے ساتھ موجود ہے, سپریم کورٹ کے لائر ہیں. میں خطوط کے معاملے پر ہی ان کو انوائٹ کیا تھا. عامر, مجھے یہ بتائیے گا کیا قانونی طریقہ ہے دونوں خطوط کا؟ ایک خط جو کہ عدلیہ نے لکھا کہ ان کی بھی جو پرائیویسی ہے اس کو ڈسٹرب کیا جا رہا ہے, اور دوسرے وہ خطوط جو ان کو دھمکی کی صورت میں مل رہے ہیں, کیا پروسیس ہوگا آگے؟ بالکل وہ جو سپریم کورٹ نے خط لکھا اس کا تو سو موٹو لے لیا ہے, سپریم کورٹ نے, چیف جسٹس صاحب نے سو موٹو لے لیا ہے. اور یہ جو خطوط جو ججز کو, لاہور ہائی کورٹ کے ججز کو ملے ہیں, اس کے اوپر ایف آئی آر لانچ ہو گئی ہیں, انویسٹیگیشن چل رہی ہے ابھی. اور دوسرا یہ کہ ان کو اس کیس کو بھی میرا خیال ہے سو موٹو میں لیا جائے گا کہ ججز کے گھروں میں, ججز کو اتنی ہائی سیکورٹی کے باوجود یہ جو خطوط ان کو ملے ہیں, اور یہ جو کریکر بھی ان کسی کے گھر سے برآمد ہوئے, کریکر کا بھی سنا ہے کہ کسی کے گھر سے دیے گئے ہیں, ان کے رشتہ داروں کو بھی اٹھایا گیا ہے اور ٹارچر بھی کیا گیا ہے. تو ظاہر ہے اس چیز کو بھی جو سوموٹو لیا گیا ہے, اس سب کو مرج کر کے میرا خیال ہے اس میں ہی سپریم کورٹ کو انڈیپینڈنٹ ویو اس میں لے گی, اور جنہوں نے مداخلت کی ہے ہو سکتا ہے ان کو بھی ان کے خلاف بھی پینل ایکشن ہو, ان کے خلاف کیا ہوتا ہے وہ سب. کیونکہ ان کو پکڑنا زیادہ آسان ہے جنہوں نے خط یہ دھمکی آمیز جو ہیں وہ ڈسپیچ کیے ہیں, کیونکہ اس کا لنک اگر آپ جائیں گے, جیسے ہم تو دونوں کرمنالوجی کے بھی اسٹوڈنٹ رہ چکے ہیں, کہ ہم انویسٹیگیشن میں جاتے ہیں اور ہم جب پرائمری انویسٹیگیشن کرتے ہیں اور ہم کورٹ تک پہنچاتے ہیں جہاں سے یہ شروع ہوا خط لکھنا اور اس کے بعد بھیجنا, تو بڑی جلدی پکڑے جائیں گے میرے خیال سے یہ لوگ. جی بالکل آپ ماشاءاللہ خود بھی جس نے آپ سمجھتی ہیں, فرنسک ہوگا, انویسٹیگیشن ہوگی, اور جو ہے وہ پریلیمنری انویسٹیگیشن میں ہی وہ جہاں سے یہ سٹارٹ ہوا, کس نے ڈسپیچ کیا, اس کا رائٹر کون تھا, اور یہ ساری چیزوں کو انویسٹیگیشن اس میں سب چیزوں کو کور اپ کرے گی. اور یہ کس کے کہنے پر لکھے گئے, اس کے پیچھے کیا کون ماسٹر مائنڈ ہے, تو یہ سب چیزیں آئیں گی, یہ انویسٹیگیشن کے دوران جو ہے وہ سامنے آئیں گی. بہت شکریہ عامر جمیل آپ کا پروگرام میں ہمیں وقت دینے کے لیے. ارباب صاحب, آپ کو میری آواز آ رہی ہے؟ جی. ابھی میں گفتگو کر رہی تھی عامر جمیل سے, اور ہم نے یہ کوشش کی کہ ہم جانیں کہ جو دو طرح کے خطوط کے ہم بات کر رہے ہیں, پہلے تو ایک ہی طرح کے خط کی بات کر رہے تھے جو کہ
خود جو ہے وہ ججز نے لکھا تھا، لیکن اب خود ججز کو جو ہے وہ اس طرح کے خط مل رہے ہیں جن پہ انویسٹیگیشن جاری ہے، سموٹو بھی لے لیا گیا ہے. لیکن ہمیں جو پی ٹی آئی جو آپ کی اپوزیشن کی ایک جماعت ہے اس کی طرف سے جو ہے نا بڑی ریزسٹنس نظر آتی ہے جب بھی آپ لوگ کوئی پروگریسو قدم اٹھانا چاہتے ہیں. جیسے کہ آج کابینہ کے اجلاس میں جو ہے وزیر اعظم نے جو باتیں کیں وہ معیشت سے متعلق تھیں اور پرائیویٹائزیشن جو کہ ایئرپورٹس کی ہو رہی ہے اس سے متعلق تھی، لیکن ان سب کو سائیڈ لائن کر کے یہ اگر ایک خطوط کا معاملہ ہم کریٹ کر دیتے ہیں، یعنی کہ اگر ہم ایک بفر کریٹ کر دیتے ہیں جس کی وجہ سے ٹینشن ڈائیورٹ ہو جائے تو باقی ملک کی مسائل تو پیچھے رہ جائیں گے اور لوگ اسی میں رہ جائیں گے کہ یہ خط کون کس کو کہاں بھیج رہا ہے اور کون کس کو خط لکھ رہا ہے. دیکھیے جی، میں نے تو پہلے بھی یہ تقریباً تمام باتوں کا آپ کا وہ جواب دے دیا ہے کہ اگر ہم، کیونکہ اب دیکھیں نا کہ ہم یہ 2024 ہے اس وقت، تو اگر ہم یہ پتہ نہیں کر سکتے، ہماری ایجنسیاں یہ معلوم نہیں کر سکتی کہ یہ خطوط آئے کہاں سے اور کس طرح ہیں، تو یہ بڑے افسوس کی بات ہوگی. کیونکہ آج کل تو میرے خیال میں اگر کسی پہاڑی علاقے میں بھی کچھ معمولی سی وہ ہو جاتی ہے تو وہ پوری دنیا کو پتہ چل جاتا ہے. اور یہ سپریم کورٹ کے ججز کو، ہائی کورٹ کے ججز کو خطوط آ رہے ہیں، تو یہ اگر کوئی پتہ نہیں کر سکتا ہے تو اب میں اس بارے میں کیا کہہ سکتا ہوں کہ یہ ہماری ایجنسی کی ناکامی ہے، ہمارے اداروں کی ناکامی ہے، اور جس پر سوائے افسوس کے اور کچھ نہیں کہا جا سکتا ہے. لیکن میں یہ بھی بتاتا چلوں کہ میں بار بار یہ کہہ رہا ہوں کہ ہمیں اب ان باتوں سے نکلنا پڑے گا، کیونکہ میں نے تو آپ کو پہلے ہی بتا دیا ہے کہ ہمیں ملک کی سوچنی چاہیے. پاکستان مسلم لیگ نون اور اس کی الائی جو اس وقت گورنمنٹ میں ہے، تو ہم تو اپوزیشن کو بھی ساتھ لے کر چلنا چاہتے ہیں کہ آئے ہمارے ساتھ بیٹھ جائے کہ ہم ملک کو ترقی کی جانب گامزن کریں. ملک کو اس وقت دہشت گردی کی لپیٹ میں ہے. لیکن خضر حیات صاحب، بارہا پروگرام میں گفتگو ہوئی ہے اور پی ٹی آئی کے نمائندے بھی، ہم رہنما ان کو لیتے رہے ہیں کافی، اور ان سے ہم نے یہ نیگوسیشن یا ٹیبل ٹاک کی بات کی ہے، لیکن کوئی پازیٹیو جواب نہیں آتا یا وہ صحیح طریقے سے جواب نہیں دے پاتے. بہرحال میں ایک اور چیز کا ذکر کروں گی کہ جب تحریک انصاف کی آج رہنماؤں کی پریس کانفرنس ہو رہی تھی اور اسد کیسر کے بعد عمر ایوب صاحب جو تھے وہ بھی انہوں نے کافی اعلان کیا اور انہوں نے یہ بھی کہا کہ عید کے بعد جو ہے وہ انتخابات میں مبینہ دھاندلی کے خلاف جو ہے احتجاج کا انہوں نے اعلان کیا ہے، جو کہ وہ کرنے جائیں گے اور اگلے اجلاس میں وہ جلسوں کا شیڈیول جاری کریں گے. آپ کو نہیں لگتا ہے کہ فوراً ہی ابھی پراپر طریقے سے گورنمنٹ فعال ہوئی نہیں ہے، ابھی تو بنی ہے، ابھی پراپر ورکنگ شروع نہیں ہوئی، پہلے سے ہی آپ جلسے جلوس نکالنے شروع ہو گئے، تو پھر کس طرح ممکن ہوگا کہ گورنمنٹ کام کر سکے؟ دیکھیے، جہاں تک پی ٹی آئی رہنماؤں کے بیانات کا تعلق ہے، ان کی دھمکیوں کا تعلق ہے، تو اس وقت چونکہ پوری قوم ہمیں دیکھ رہی ہے، سن رہی ہے، تو اگر میں حقیقت بیان کر دوں تو اس خیبر پختونخوا میں بھی ریکارڈ دھاندلی ہوئی ہے. کیونکہ خیبر پختونخوا میں جو اگر ہم ان کے پیچھے لگ جائے اور ہم ان کے حلقے کھلوانے کی باتیں کریں اور ہم یہاں پر آئے روز احتجاج کریں، ہم پروٹیسٹ کریں ان کے خلاف، تو پھر تو اس طرح نہیں چلے گا نا. کیونکہ میں آپ کو ایک حلقے کی میں آپ کو بتا سکتا ہوں کہ جہاں پر کتنے ووٹ ہیں اور کتنے ان کو دیے گئے ہیں، ان کو پڑے نہیں ہے. ان کے ایسے امیدوار بھی ہیں جن کو لاکھوں ووٹ پڑے تھے، جو کہ اس سے پہلے الیکشن میں کھڑے تھے، جن کو 200-300 ووٹ پڑتے تھے، اور آج ان کو لاکھوں میں ووٹ پڑ رہے ہیں. تو یہ ووٹ کہاں سے آ رہے ہیں؟ یہ ہم پہ الزامات لگا رہے ہیں، ہم سے 45 اور 47 فارم کی باتیں کر رہے ہیں. تو اگر یہاں ہم بھی اس باتوں میں لگ جائیں تو پھر تو اس طرح حکومتیں نہیں چلتی ہے نا. اور پھر تو 5 سال ہم اسی میں گزاریں گے کہ یہ حلقہ کھول دو، وہ حلقہ کھول دو. جس طرح عمران خان صاحب نے ایک دھرنا دیا تھا اسلام آباد میں، پتہ نہیں 156 دن کا کہ کتنا. تو ان باتوں سے کچھ ہو نہیں سکتا ہے. اگر ہم ابھی خیبر پختونخوا میں، چونکہ اپوزیشن جماعتیں اس وقت ہم ہیں، تو ہم اگر آئے روز ان کے خلاف احتجاج کریں، ہم وزرالہ ہاؤس کے سامنے دھرنے دیں، ہم اسمبلی کے سامنے دھرنے دیں، تو اس سے کیا فرق پڑے گا؟ کچھ نہیں ہوگا. صرف ہم جو ہے وقت ضائع کریں گے، صرف ہم اپنے عوام کو نقصان پہنچائیں گے. ہم جو ہے اپنے سرکاری عملہ کو نقصان اچھا خضر صاحب، میرا بھی یہی پوائنٹ آف ویو ہے اور اکثر جو میرے پینلسٹ ہوتے ہیں ان کا بھی پوائنٹ آف ویو یہ ہے کہ جب ہم احتجاج کی بات کرتے ہیں، ہم کہتے ہیں حکومت نہیں، کوئی بھی پارٹی کہتی ہے ہم اپوزیشن کی کہ ہم حکومت نہیں چلنے دیں گے، ویسے ہی ملک جو ہے وہ معاشی بحران کا شکار ہے، بڑے نازک دور سے گزر رہے ہیں، ہم یہی سنتے آ رہے ہیں. اس میں بھی جب آپ کی اپوزیشن اب ایک کولیشن گورنمنٹ بن گئی ہے، اس میں بھی جو ہے وہ اگر آپ یہ کہیں کہ فلانے صوبے کو حق نہیں دیا جا رہا یا ہم معاشی مسائل پہ بات کرنے میں ڈیلے کر رہے ہیں، تو آپ کو کیا لگتا ہے کہ اتنا خراب حالات میں جہاں ڈالر جو ہے وہ اتنے اوپر پرائزز پہ پہنچ گیا ہے، 300 روپے کے قریب جو ہے وہ فیول ہونے والا ہے،
एक आम आदमी जो है वो कैसे सरवाइव करेगा? या तो हुकूमत किस महाज पे लड़ेगी, या आम आदमी के महाज पे लड़ेगी, यानी इस कौम के या अवाम के लोगों के लिए लड़ेगी, या उन लोगों से लड़े जो पोजीशन में बैठ के जो है वो धमकियां ये दे रहे हैं कि हम जो है वो तहरीक चलाएंगे और ईद के बाद जो है वो जलसे होंगे? कैसे होगी चीज़ें मैनेज? देखिए, आपने डॉलर की बात की तो डॉलर तो नीचे जा रहा है। मेरे ख्याल में आज भी कोई 1 रुपए वो नीचे गया है, और पहले जो डॉलर 350 और 340 300 तक का वो आधा पूरा करता था, तो अब तो वो टू मेरे ख्याल में 280 से भी नीचे आ रहा है। तो ये इस तरह के जो है, तो अभी अगर गवर्नमेंट अभी स्टेबल भी नहीं हुई है, अभी तो फिर तो कुछ महीने हुए गवर्नमेंट को, तो अगर ये इसी तरह चलते रहेंगे और अगर अपोजिशन भी इस वक्त हमारा साथ दे बगैर इसके कि वो एहतजाजें करे, और क्योंकि एहतजाजों से तो कुछ भी नहीं होगा, चले एक दिन वो एहतजाज कर लेंगे, रोड ब्लॉक कर लेंगे, आवाम को इकट्ठा कर लेंगे, तो अगले दिन फिर सूरत हाल बदली होगी, तो इससे कुछ नहीं होता है। क्योंकि अब पहले हम भी ये सोचते थे कि एहतजाज करते हैं, ये करते हैं, क्योंकि यहाँ पर खैबर पख्तूनख्वा में जो उनकी हुकूमत है तो इनके खिलाफ हमने बहुत वो किए थे, लेकिन फिर हमने सोचा जितने पोजीशन जमाते हैं यहाँ पे कि अगर हम भी इन्हीं की तरह काम करेंगे तो फिर इस तरह तो मुल्क नहीं चलेगा, और अगर हम आए रोज एहतजाज करेंगे तो फिर मेरे ख्याल में इससे फायदा इसका कुछ नहीं है, नुकसान इसका बहुत ज्यादा है, पहले भी हुए हैं। अगर हमने कोई एहतजाज किए है तो वो भी गलत था, अगर आज ये लोग एहतजाज कर रहे हैं तो वो भी गलत है, क्योंकि हमें इस वक्त बाहमी इत्तेफाक की जरूरत है। और अगर हम एक प्लेटफॉर्म यानी हमारा एजेंडा एक नहीं होगा, और एजेंडा ये होना चाहिए कि सबसे पहले पाकिस्तान, अगर हमारा यही एजेंडा होगा तो मेरे ख्याल में हम मुल्क को बहुत आगे चले जाएंगे। मैं आपको बिल्कुल ये, क्योंकि मैं तकरीबन हर टॉक शो में मैं बहुत साफ बातें करता हूँ। इस वक्त अगर आप देखें तो अफगानिस्तान भी हमसे अच्छा जा रहा है इकोनॉमी हालात से, बांग्लादेश हमसे। अच्छा अरबाब साहब, यहाँ ना एक ब्रेक का वक्त हो गया, एक मैं छोटी सी ब्रेक लूंगी, और आपने एक एजेंडा की बात की, वो बड़ी खूबसूरत बात है, उसके ऊपर हम गुफ्तगू जारी रखेंगे। यहाँ एक ब्रेक लेते हैं। जी वेलकम बैक। ब्रेक पे जाने से पहले मैं गुफ्तगू कर रही थी अरबाब खिज़र हयात खान से और रहनुमा मुस्लिम लीग नून के, और हमने बात की एजेंडा, जिन्होंने एक बड़ी अच्छी बात की कि अब तो हमारा एजेंडा ये होना चाहिए कि सबसे पहले पाकिस्तान। और खिज़र साहब, मैं ये जानना चाहूँगी कि आपने जो एक ये फ्रेज़ दिया कि सबसे पहले पाकिस्तान, बिल्कुल ऐसे ही होना चाहिए एजेंडा, लेकिन मसला ये है कि एक एजेंडा और है जिस पे पीटीआई ये कहती है कि सबसे पहले पाकिस्तान नहीं होना चाहिए। उनका एजेंडा डिफरेंट है। उनका एजेंडा ये है कि वो जितनी भी धांधली हुई है उसके ख़िलाफ़, जो इलेक्शन में हुई है उसके ख़िलाफ़ खड़े होंगे और अपने मैंडेट मनवा के रहेंगे। किस तरीके से पॉसिबल है? इलेक्शन हो गए, वजारतें बन गई, काम कर रहे हैं सूबे, अभी भी जो है वो आप ये कह रहे हैं कि हमारा एजेंडा जो है वो कुछ और है, पाकिस्तान नहीं है। देखिए, उनका एजेंडा तो मेरे ख्याल में 2013 से ही पाकिस्तान नहीं है। वो तो हमेशा से, अब सुबह से यानी शाम तक जितने और रात तक जितने टॉक शोज होते हैं, तो जब वो गवर्नमेंट में भी थे मरकज में, तो उनका सिर्फ यही एक एजेंडा था कि नवाज शरीफ जो थे जरदारी चोर है, बस उनका यही एजेंडा था। इसके अलावा ना उन्होंने मुल्क के लिए कुछ किया है, ना सूबों के लिए कुछ किया है, ना ही उन्हें मुल्की मुफाद अजीज था, ना ही सूबों के मुफाद अजीज थे, ना ही उन्हें मुल्क से कोई सरोकार था। बस उनका तो एजेंडा यही है कि बस सिर्फ इल्जाम लगाना। वो मुझे यानी खैबर पख्तूनख्वा की मैं बात करता चलूँ, यहाँ पर तो 15 साल से उनकी हुकूमत चल रही है, तो यहाँ पर एक मेगा प्रोजेक्ट मुझे बता दें कि इन्होंने यहाँ कुछ किया हुआ है। यहाँ पर भी जो इन्होंने PIT बनाया है या जो बिलियन ट्री है, तो उसमें भी अरबों रुपयों की करप्शन हुई है, और यही वजह है कि अब वो दानगी कर रहे हैं। तो मैंने तो पहले दिन आपको बताया कि अगर हम भी ये सिलसिला शुरू कर रहे तो खैबर पख्तूनख्वा में हमारे साथ भी दानगी हुई है, खैबर पख्तूनख्वा में हमारा मैंडेट की चोरी किया गया है। तो अगर हम भी ये बातें करेंगे तो फिर तो मेरे ख्याल में 5 साल हम इसी में गुजार लेंगे। तो मेरी तो तहरीक इंसाफ के रहनुमाओं से यही अपील भी है कि आए हमारे साथ मिलकर बैठ जाए। जिस तरह वो APS का जो एक वाक़या हुआ था, और मियां नवाज शरीफ साहब उस वक्त प्राइम मिनिस्टर थे, तो तमाम जो चाहे कोई अपोजिशन में था, चाहे कोई इक़्तिदार में था, तो तमाम कैसी जुमतें इकट्ठी हुई थी उस दहशतगर्दी के खिलाफ। तो अब भी जो है तो मुल्क एक ऐसे हालात में वो गिरा हुआ है कि हमें चाहिए कि हम सब एक
टेबल पे बैठ जाए और हम मुल्क की सोचें। लेकिन मुझे बड़े अफसोस के साथ कहना पड़ा है कि असेंबलियों में जो इनकी तकारीर है, जो सुन्नी इत्तेहाद के हमारे मेंबरान हैं या जो आज़ाद मेंबरान है, तो मेरे ख्याल में अफसोस भी हो रहा है हमें कि पता नहीं इनका एजेंडा क्या है, इनका और इनके मकासद क्या है। लेकिन खैर इनका एजेंडा भी हमें मालूम है और इनके मकासद भी हमें मालूम है, और इनकी अपनी करतूतों की वजह से आज जो है तो इनके जो वो कायद है वो जेल में बंद है, इनके जो कई दीगर रहनुमा है वो जेलों में बंद है, कुछ फरार हुए हैं। तो मेरे ख्याल में इस वक्त जो है तो इनको भी ये सोचना चाहिए कि ये भी इस मुल्क के बाशिंदे हैं, हम भी इस मुल्क के बाशिंदे हैं, तो हम सबको जो है तो वो मुल्क की सोचनी चाहिए। अच्छा, लेकिन मैं बड़े अफसोस के साथ मुझे कहना पड़ रहा है कि ये लोग मुल्क की नहीं सोच रहे हैं, ना ये लोग इस मुल्क के मुखलिस है, और उसके बावजूद भी जो कोई भी इन्हें मुसल्लत कर रहा है या खैबर पख्तूनख्वा में जिन्होंने मुसल्लत किया हुआ है, तो मुझे उन लोगों पे भी अफसोस हो रहा है। अच्छा, कि ऐसे लोगों को तो मेरे ख्याल में एक असेंबली में आना ही नहीं चाहिए था, क्योंकि अगर 9 मई के वाक़यात के बाद तो मेरा ख्याल था कि इन लोगों की असेंबली में, किसी की असेंबली में ना मरकज में एक की नुमाइंदगी होगी। लेकिन अफसोस के पंजाब में भी आपने देखा, मरकज में भी आपने देखा, और यहाँ खैबर पख्तूनख्वा में भी आप देख रहे हैं कि यहाँ पर इनकी हुकूमत भी कायम हो गई है। तो समझ हमें नहीं आ रहा है कि इस मुल्क के साथ कौन क्या कर रहा है, लेकिन जो कोई भी ये सब कुछ कर रहा है तो वो अच्छा नहीं हो रहा है। अच्छा, कुछ बात कर लेते हैं आज काबीना के इजलास की। और काबीना के इजलास में शहबाज शरीफ साहब ने कहा कि जो आउटसोर्सिंग का मामला यानी प्राइवेटाइज़ करने जा रहे हैं हम एयरपोर्ट्स को, तो सबसे पहले इस्लामाबाद का उन्होंने जिक्र किया कि उन्हें उस एयरपोर्ट को प्राइवेटाइज़ किया जाएगा, और टर्की से जो है वो कंसल्टेंट एक कंपनी आ रही है, पाकिस्तान पहुंच रही है। जब उनसे मुलाकात होगी तो फिर ये बताया जाएगा कि कितनी सलाहियत है पाकिस्तान की इस एयरपोर्ट को रन करने की, वो उसकी पूरी एक ब्रीफ देंगे। आप इस मामले को कैसे देखते हैं कि जो इतने बड़े एयरपोर्ट हैं, इस्लामाबाद का हो गया, लाहौर का, कराची का, इसकी प्राइवेटाइजेशन से कितना फ़ायदा होगा पाकिस्तान की इकॉनमी को? देखिए, अब देखिए ना कि जब से तो मेरे ख्याल में अब 45-46 साल तो मेरी भी उम्र हो गई है, तो बचपन से हम यही सुनते आ रहे हैं कि रेलवे खसारे में जा रहा है, CIA खसारे में जा रहा है, मुल्क खसारे में जा रहा है, वापदा खसारे में जा रहा है, जितने मौके में है तो सब खसारे में जा रहे हैं। तो ये जहाँ तक प्राइवेटाइजेशन की बात है तो मेरे ख्याल में ये इस मुल्क के लिए बेहतर होगा, क्योंकि अगर ये तमाम इदारे प्राइवेटाइज हो जाएंगे तो जहाँ तक मेरा अपना नजरिया है तो हम बहुत आगे जा सकते हैं। ये इससे मुल्क को भी फायदा होगा, और जो हमें खसारे जो हर साल जब वो ऑडिट होती है तो अरबों रुपए के खसारे सामने आते हैं, तो इनसे मुल्क को छुटकारा मिल जाएगा। और IMF से भी हमें इन्हीं बातों इन्हीं इक़दामात की वजह से हमें IMF से भी छुटकारा मिल जाएगा। तो मेरी नज़र में तो ये एक अच्छा इक़दाम है कि जितने भी इदारे हैं तो उन्हें प्राइवेटाइज किया जाए। बिल्कुल ठीक कह रहे हैं। अच्छा, एक और प्रोग्राम में वक्त कम, एक और सवाल मैं आपसे पूछना चाहूँगी कि वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ने ख़ुद दौरा किया दासूक जगह का, जहाँ बशाम में चीनी इंजीनियर्स को जो है वो दहशतगर्दी का निशाना बनाया गया। अब उस सारी सूरत हाल के बाद आज हमने ये देखा कि सदर आसिफ अली ज़रदारी की भी जो है आज मुलाकात हुई है चाइना के कॉन्सुलेट से, और हम ये भी देख रहे हैं कि ख़ुद जो है वो पाकिस्तान ने बड़े आगे बढ़कर जो है इसकी मज़म्मत की है और उसके लिए काम भी कर रहे हैं। आपको क्या लगता है कि जो हमारे पास चाइनीज़ इंजीनियर्स या जो भी टीम्स मौजूद हैं जो CPEC के लिए काम कर रही हैं और जगह जिन्होंने इन्वेस्टमेंट की हुई है, उन सिटीज़न्स की जो चाइनीज़ सिटीज़न्स हैं उनकी सिक्योरिटी को क्या मज़ीद बेहतर बनाया जाएगा, या ऑलरेडी जो उनके TORs हैं उसमें कुछ तब्दीली की जाएगी? देखिए, यहाँ पर चूँकि मैं उस वक्त पिशौर में बैठा हुआ हूँ, तो कल मैं देख रहा था कि यहाँ के IG साहब और CCTO साहब ने एक जितने चाइनीज़ यहाँ पे रह रहे हैं तो वहाँ पे उन्होंने दौरे किए थे, उनकी सिक्योरिटी भी बढ़ाई है और उन्हें कोई SOPs भी बताई है। तो ये सिर्फ चाइनीज़ नहीं है, जो भी इस मुल्क हमारे अपने जो शहरी है तो उनकी भी हिफाजत सिक्योरिटी इदारों की वो जिम्मेदारी भी है। और क्योंकि इस वक्त जो मैंने आपको प्रोग्राम के शुरू में बताया कि इस वक्त यहाँ पे एक थ्रेट अलर्ट जारी हुआ है कि एक खुदकश पिशावर पे दाखिल हो चुका है और वो पिशावर कैंप में कहीं पर भी कोई वो यानी एग्जाम वो कर सकता है। तो इसके खिलाफ जो है तो मैं तो यही बार बार कह रहा हूँ कि
اس وقت جو یہاں پر حکمران کی بات ہے اور جو مرکز میں اپوزیشن کی بات ہے، تو ان کو چاہیے کہ وہ آ کر حکومت کے ساتھ بیٹھ جائے. یہ جو معاملات چل رہے ہیں تو ان پہ ہمیں سوچنا چاہیے. اگر ہم داندی کریں گے اور ہم ایک دوسرے اس سے کچھ حاصل نہیں ہوگا. ایک آخری کمنٹ اور مجھے دے دیں کہ آپ کا تعلق کے پی سے ہے، آپ بہت اچھے طریقے سے جانتے ہیں ہر چیز کو، اس کے ڈائنامکس کو. جہاں بہت زیادہ دہشت گردی کا ذکر کیا جا رہا تھا کہ انٹرنل سیکیورٹی کا خدشہ ہے، خاص طور پہ کے پی میں کافی آپریشن کیے پاک فوج نے. اب کیا صورتحال ہے؟ کچھ بہتر صورتحال ہے یا مزید آپریشنز کی ضرورت ہے؟ جی ابھی بھی ہمیں آپریشنز کی ضرورت ہے، کیونکہ ہمارے جو ہمسایہ ملک افغانستان تو اس کے ساتھ بھی ہمارے تعلقات اب کچھ زیادہ بہتر نہیں ہیں، تو اسے بھی بہتر کرنا پڑے گا. کیونکہ طالبان جو ہے، جو پاکستان کے اندر طالبان ہے یا پاکستان مخالف طالبان جو اس جانب ہے، تو اس پر بھی ہماری جو فورن آفس ہے تو وہ اس پہ بھی کام کر رہے ہیں، وزیر اعظم صاحب بھی اس پہ کام کر رہے ہیں. اور تو ہماری اولین کوشش تو یہی ہے کہ ہم اپنے صوبے میں اور اس ملک میں امن و امان لے آئیں. باقی سب کچھ تو چلتا رہے گا. بہت شکریہ ارباب خضر حیات صاحب ہمارے ساتھ پروگرام میں شامل ہونے کے لیے. آج ہم نے کوشش کی ہم گفتگو کریں اس کے اوپر کہ جو آج کانفرنس کی تھی پی ٹی آئی کے رہنماؤں نے، اور انہوں نے کہا ان کا سنگل ایجنڈا یہ ہے کہ بھئی وہ عدلیہ کے لیے لڑیں گے اور وہ اپنے دوبارہ جو ہے وہ الیکشن میں جو ان کو سیٹس کم ملی ہیں اس کے اوپر جو ہے وہ احتجاج کریں گے عید کے بعد. لیکن انفارچونیٹلی ہم نے ان سے رابطہ کرنے کی کوشش کی اور انہوں نے ہماری کال نہیں اٹھائی. بہرحال اسی کے ساتھ پروگرام کا وقت ختم ہوتا ہے. منیبہ گل اور نیوز لائن کی ٹیم کو دیجیے گا اجازت. اللہ حافظ.